बात जानता है तो मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ इंतजाम किया। वरहमना माहुम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन या अल्लाह। अल्लाह लगता है यहाँ पे सिलसिला खलीफा नक्शबंदिया जो सईद अकबर शाह खलीफा रहमतुल्लाह है, उनके जो उनका वो जिक्र हुआ करता था पूरे पहाड़, जम्मू कश्मीर पहाड़ बोलते हैं रियासी, असल में उनका जो मेन मरकज मुरीदेन का वो रियासी में है और पूरे जम्मू कश्मीर के अलग अलग जगहों पे उनके मुरीदेन हैं और उन मुरीदेन के साथ वो जिक्र किया करते थे और उसी जिक्र की बदौलत आज हम इस महफिल में बैठे हुए हैं, जमा हैं और उन्हीं के जिक्र सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु लना बिहा जमील हाजात व तुताइना बिहा लहु वरहमहु। लोगों को इकट्ठा करा के तुम्हारा जिक्र करूंगा। इज़ा फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। और रब करीम हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल खैर की तौफीक अता फरमाए हमारे दिलों में। फारिग भी हुई है 10-15 साल के अरसे में, लिहाजा मैं आपसे भी ये गुजारिश करूंगा वसल्लम अलैका या दम में दम आ गया उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु आमनू, इनसे मुलाकात नहीं है और ये भी मैंने सुना कि ये हजरत बाबा निजामुद्दीन कियामी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा है। यहाँ ही मैंने सुना, इस बात को मैंने यहाँ सुना। ये भी कैया शरीफ से इजाजत याफ्ता है। उस इलाके में मैंने इनका नाम सुना और सैयद यूसुफ साहब, अल्लाह तबारक व तआला उनके मरकज पर भी करोड़ों रहमतें बरसाए। और यहाँ तक नहीं, मैं हिमाचल गया, काम क्या है? अल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। ये अल्लाह सफर पर रवाना हुए और बगदाद का सफर उनका सिर्फ हसूल इल्म था, तो माँ ने उनको ये वसीयत फरमाई कि बेटा आप सफर पर जा रहे हो, इल्म दीन हासिल करने जा रहे हो, लेकिन सबसे पहला फर्ज इंसान का है कि उसने किसी भी रास्ते में सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना है। कि अभी मैं तिफल के मकतब हूँ, न कारी हूँ न बोला हूँ, सदाएं दिल में गूंजती हैं, जला है हक का परवाना। अल्लाह के वलियों से जब इंसान जुड़ जाए तो तब अल्लाह इंसान को मकाम दे देता है। नहीं है, सबसे आला हजरत हमारी सब में मौजूद हैं, जिनको ये ऑथेंटिक भी है, इस्लाम के बानी भी हैं, उनके पास स्टैम्प भी है, उन्होंने बात की, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुफीद है इस चीज से। निजाम आगे कैसे चले, हमारे तक दीन का काम जो हमारे तक पहुंचाया बुजुर्गों ने, इस पे हमें अमल कैसे करना है? तकरीर तो हम मोबाइलों पर सुनते हैं। सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि यहाँ पे रूहानियत की बात हुई, यहाँ पर सादात की बात हुई और यहाँ पे अल्लाह के नेक वलियों की बात हुई, तो इस सिलसिले में जो कि मुहर्रम का महीना भी चल रहा है, इस वक्त गांदरबल के इलाके वली वार्ड में जो धरती जो है औलिया कामिलीन की ज़ात कुदसिया से जुड़ी हुई है,
اور یہاں مزار ہے حضرت سید، بہت سارے مزارات ہیں، حضرت سید اکبر شاہ رحمۃ اللہ علیہ نقش بندی سلسلہ کے بہت بڑے ولی کامل گزرے ہیں، ان کا سالانہ عرس ہے، اور عرس میں آنے کی اور یہاں علماء کرام کو بلانے کی غرض و غایت یہ ہوتی ہے کہ اولیاء کاملین کی وہ پاکیزہ تعلیمات جن کے ذریعے سے قوم و ملت میں، ملک میں، ریاست میں امن کی فضا قائم ہوتی ہے، محبت بھائی چارے کی فضا قائم ہوتی ہے، کیونکہ اولیاء کاملین بزرگان دین بلا تفریق مذہب و ملت، رنگ و نسل اور ملکی تفریق کے بغیر اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے ہیں، لوگوں کو محبت کا پیغام دیتے ہیں، اور یہی صوفی ازم اسی کو کہا جاتا ہے کہ بغیر کسی بھی علاقائی یا قومی نفرت کے بغیر صرف محبت انسانیت کا درس دیا جائے، دکھایا جائے۔ الرحمن الرحیم، الحمدللہ کہ یہاں پہ سالانہ عرس پاک حضرت سید پیر اکبر شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا منایا گیا، جس میں یہاں پہ ہزاروں لوگوں نے شرکت کی، اور بالخصوص ریاست جموں و کشمیر کے مختلف جگہوں سے لوگوں نے یہاں پہ شرکت کی، اور یہاں پہ جو انتظامیہ کی طرف سے انتظامات کیے گئے تھے الحمدللہ کہ بہت ہی اچھے تھے، اور یہاں پہ بعض نماز ظہر کے بعد جو پروگرام اختتام پذیر ہوا تو اس میں جو یہاں پہ انتظامیہ کمیٹی ہے تو انہوں نے بہت ہی اچھا کھانے پینے کا انتظامات رکھے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر صاحب کی طرف سے جو مختلف محکمہ جات کو ہدایت دیے گئے تھے، جس میں جل شکتی ڈپارٹمنٹ، پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ، مختلف ڈپارٹمنٹ، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، فائر اینڈ ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ، جو بھی ڈپارٹمنٹ یہاں پہ آئے، اور ہم ان کے بھی بہت بہت شکر گزار ہیں، اور ریاست بھر کے جو یہاں پہ لوگ آئے ان کے بھی شکر گزار ہیں، اور یہاں پہ عالم لوگ جتنے بھی تھے انہوں نے یہاں پہ پورے ریاست اور پورے ملک کے ہندوستان کے لیے امن اور آشتی کے لیے دعائیں مانگی گئی۔ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ آج کا یہ دن یہاں پہ جب ہم سب جمع ہوئے ہیں، یہ اس بزرگ شخصیت، اس بزرگ ہستی سے منسوب ہے جو اپنے زمانے کے ولی ہیں، حضرت سید محمد اکبر شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، جنہیں نقش بندیہ سلسلہ کی خلافت حاصل تھی، اور یہ خلافت یہ نہیں تھی کہ جو صرف ظاہری ہے، آپ کو باطنی بھی اور ظاہری بھی خلافت حاصل ہے، اسی لیے آپ کو کہا گیا ہے خلیفہ اکبر شاہ رحمۃ اللہ علیہ، اسی وجہ سے کہا گیا ہے، اور آپ کی زندگی کے بڑے زبردست معجزات اب تک آپ کے مریدوں میں ان کی سینہ بسینہ منتقل ہو رہے ہیں۔ یہ تب کی بات ہے جب یہ علاقہ بڑا مختصر تھا، آبادی بھی کم تھی، لوگوں کے ذرائع بھی کم تھے، لوگوں کی زندگی کا جو رہن سہن ہے وہ بھی بڑا سادہ تھا۔ تو حضرت اکبر شاہ رحمۃ اللہ علیہ جب اس علاقے میں آئے تو آپ نے اپنی عبادت سے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ آپ کی جو بندگی کا رشتہ ہے اس حوالہ سے اور اپنے زہد و تقویٰ سے اس پورے علاقے اور اپنے مریدین کو سیراب کیا۔ تو آج بھی آپ جب یہاں جمع ہیں تو ہم یہاں سے یہ پیغام لے کر جاتے ہیں کہ زندگی مختصر ہے، اور ایسے درباروں پہ آ کے آخری سفر کی تیاری کی جانی چاہیے۔